अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अख्तर राना सारको स्टेट इस्लामाबाद से। नाज़रीन, फैसल टाउन की बुकिंग के बाद उनकी प्रोविजनल सीट्स आने के बाद अब प्रोविजनल लेटर भी इशू कर दिए गए हैं सोसाइटी की तरफ से और उसके साथ पेमेंट प्लान भी इशू कर दिए गए हैं। आपके इल्म में है कि मार्केट के अंदर बहुत से ऐसे एक्टिविटीज़ व्लॉगर्स मौजूद हैं जो फैसल टाउन फेज़ 2 को एक फेक प्रोजेक्ट साबित करने पे तुले हुए हैं और वो इन्वेस्टर्स को भी, अलाटीज़ को भी और जो भी लोग फैसल टाउन फेज़ 2 के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनको डिसहार्ट कर रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने और बहुत से ऐसे लोग जो फैसल टाउन के साथ काम कर रहे हैं उन्होंने पहले भी वीडियोस बनाई हैं और वो बना रहे हैं और प्रोजेक्ट के बारे में सारी डिटेल भी दे रहे हैं। इससे पहले एक वीडियो मैंने बनाई थी, उसमें मुकम्मल डिटेल के साथ ये बात बताई थी कि फैसल टाउन फेज़ 2 के अंदर चौधरी अब्दुल मजीद साहिब के पास 100% लैंड एक्विजिशन मौजूद है। उन्होंने मुकम्मल तौर पे लैंड एक्वायर कर रखी है और इसके बाद दूसरी बात हमने ये भी क्लियर की थी कि फैसल टाउन फेज़ 2 का पोजेशन उनके पास मौजूद है। नाज़रीन, जब लैंड ओनर के पास, किसी भी डेवलपर के पास ज़मीन का पोजेशन हो और ज़मीन 100% क्लियर हो, उनकी मलकियत में हो, तो सिर्फ डेवलपमेंट रह जाती है। और डेवलपमेंट के बारे में चौधरी अब्दुल मजीद के आप साहब का प्रोजेक्ट देख सकते हैं कि न सिर्फ उन्होंने टाइमली डिलीवर किया है बल्कि अगर आप डिलीवरेंस के लिहाज से इस्लामाबाद के अंदर देखें, इस्लामाबाद में अगर किसी डेवलपर का नाम आता है तो चौधरी अब्दुल मजीद साहिब जो हैं वो तीसरे नंबर पे हैं, DHA और बहरिया टाउन के बाद डेवलपमेंट के लिहाज से और डिलीवरी के लिहाज से 100% डिलीवर वो अपने प्रोजेक्ट को करते हैं। जहाँ तक फैसल टाउन फेज़ 2 का ताल्लुक है, अगर आपने रिसेंटली कोई साइट विज़िट की हो तो आप देखेंगे कि वहाँ पे डेवलपमेंट का काम जारी है और चौधरी अब्दुल मजीद साहब वो डेवलपर हैं जो आपको 6 से 8 महीने के अंदर प्रोजेक्ट की एक शक्ल बनती हुई दिखाएंगे। तो हमारे जो दोस्त सोशल मीडिया पे बैठ के इसको एक फ़ेक प्रोजेक्ट साबित कर रहे हैं, तो ये फ़ेक प्रोजेक्ट कतई तौर पे नहीं है, 100% रियल प्रोजेक्ट है, 100% रियलिस्टिक प्रोजेक्ट है, लैंड 100% एक्विजिशन के साथ है और डेवलपमेंट का काम वहाँ पे जारी है और किसी किस्म की प्रोजेक्ट के अंदर लिटिगेशन नहीं है। तो किसी भी प्रोजेक्ट की कामयाबी के लिए ये 3-4 चीज़ें ज़रूरी होती हैं। उसके बाद रह जाती है डेवलपमेंट। तो चौधरी साहब ने 4.5 साल का हमें पेमेंट प्लान दिया है। तो 4.5 साल के पेमेंट प्लान के तहत वो 4 साल के बाद हमें डिलीवर करने के पाबंद हैं प्रोजेक्ट को। तो लोग कैसे इसको अभी प्रोजेक्ट के स्टार्ट में ये बात कर सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट जो है फेल हो चुका है? ये बात नहीं कर सकते। अभी तो डेवलपमेंट का काम शुरू हुआ है। 30 से 40 हज़ार कनाल की डेवलपमेंट का काम है। इसको डेवलप होने में हर साल लगेंगे, कम से कम 3 से 4 साल चाहिए। लेकिन हमें ये यकीन है कि जिस लेवल के डेवलपर चौधरी अब्दुल मजीद साहिब हैं और जो आज से पहले ये डिलीवर कर चुके हैं, तो हमें ये यकीन है कि चौधरी साहब 2 से 2.5 साल के अंदर मोर देन 50% प्रोजेक्ट को डेवलप कर चुके होंगे। तो जो व्लॉगर्स या यूट्यूबर्स इस बात पे फोकस कर रहे हैं कि ये इस प्रोजेक्ट ने लोगों के पैसों को डुबो दिया और लोग जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट में डूब रहे हैं, तो गुजारिश ये है, एक छोटा सा मैकेनिज्म समझने की ज़रूरत है कि चौधरी साहब ने जब प्रोजेक्ट लॉन्च किया 4.5 साल से 5 साल की इंस्टॉलमेंट का प्लान बनता है। इतने लंबे प्लान के साथ, इतने लंबी इंस्टॉलमेंट्स के साथ बहुत ज़्यादा बुकिंग्स हुई हैं। इसमें 2 किस्म के लोगों ने बुकिंग करवाई हैं। एक वो लोग थे जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर थे और जिनको आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर भी कह सकते हैं, और एक वो लोग थे जो लॉन्ग टर्म, जो असल अलाटीज़ हैं, जिन्होंने ये प्लाट जो हैं मैच्योरिटी तक लेके जाएंगे, जो जिनकी ख्वाहिश है कि उनकी
ایسیٹس بنے, ان کی پراپرٹی بنے, وہ اس کو اینڈ تک لے کے جائیں گے. جن لوگوں نے شارٹ ٹرم اس کے اندر انویسٹمنٹ کی تھی, انہوں نے ظاہر ہے ایک سے زیادہ پلاٹس کے اندر انویسٹمنٹ کی تھی. جب وہ ایک سے زیادہ پلاٹس کے اندر انویسٹمنٹ کریں گے تو جو اضافی پلاٹس ہوں گے وہ مارکیٹ کے اندر سیل کے لیے لے کے آئیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ واحد پروجیکٹ تھا 2022 کا جس کی ایک ہفتے کے اندر 40,000 سے زیادہ بکنگ ہوئی ہیں. تو ڈیفینیٹلی جن انویسٹر نے اپنی انویسٹمنٹ کی ہے, جن انویسٹرز نے ایک سے زیادہ پلاٹس بک کروائے ہیں, وہ مارکیٹ میں سیل کے لیے لے کے آئیں گے, اور وہ جب سیل کریں گے ان کو جو بھی اس کے اوپر ریبیٹ کی شکل میں پروفٹ ملے گا وہ اس میں سے 50%, 60%, 40% مائنس میں لے جا کے اگر مارکیٹ میں پلاٹ کو سیل کر دیتے ہیں تو وہ تو پھر بھی فائدے میں ہے. اور دوسری بات یہ ہے, یہ ایک گڈ اپرچونٹی ہے ان لوگوں کے لیے جو بکنگ کے ٹائم میں بکنگ نہیں کروا سکے تھے. وہ لوگ جو پلاٹس یہاں پہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ لوگ جو یہاں پہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ بہترین اپرچونٹی ہے کہ وہ -50, 60, 70 یا جس رینج میں بھی ان کو مائنس میں پلاٹ ملتے ہیں وہ اب پلاٹ پرچیز کر سکتے ہیں. لیکن یہ مائنس کی مارکیٹ زیادہ دیر نہیں چلے گی. مائنس کی مارکیٹ جو ہے زیادہ سے زیادہ 2 سے 4 مہینے کے اندر جب وہ لوگ اپنا جو ان کی انوینٹری ہے وہ سیل آؤٹ کر دیں گے, انوینٹری کو مارکیٹ سے ایگزٹ لے لیں گے وہ, تو پھر اس کے بعد ریئل ٹریڈنگ شروع ہو جائے گی. اور یہ فیصل ٹاؤن کے جو پروجیکٹس جتنے بھی پہلے پروجیکٹ آئے ہیں ان کی اگر آپ ٹریک ریکارڈ اسٹڈی کر لیں, ٹریک ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پہلے 3 سے 4 مہینے یا 6 مہینے تک پروجیکٹ بعض دفعہ مائنس میں جاتا ہے اور کسی وقت میں وہ پازیٹیو میں پلس میں بھی آ جاتا ہے, پھر مائنس میں چلا جاتا ہے. لیکن الٹیمیٹلی آپ دیکھیں گے کہ پروجیکٹ پروفٹ کے اندر چلا جائے گا. اب رہا یہ سوال کہ پروجیکٹ پروفٹ میں کب جائے گا. جن لوگوں نے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کی ہے یا مڈ ٹرم انویسٹمنٹ کی ہے, مڈ ٹرم انویسٹمنٹ والے لوگ جو ہیں وہ اگر 2-4 انسٹالمنٹس جمع کروانے کے بعد ویٹ کر لیتے ہیں, اس کے بعد سٹیبلٹی بھی آ جائے گی اور پرائسز کے اندر سٹیبلٹی آئے گی اور سیلز کے اندر بھی سٹیبلٹی آ جائے گی. پروجیکٹ امید ہے کہ جیسے ہی ڈیولپمنٹ کے مراحل طے کرتا ہوا آگے کی طرف بڑھے گا, اس کے اندر ہمیں 100% جو ہم ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہیں اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ پروفٹ کے اندر یہ چلا جائے گا. اور جو لوگ شارٹ ٹرم انویسٹر تھے وہ بیچیں گے, وہ اپنی فائلز کو بیچیں گے. اس میں سے کسی کو بھی پینک ہونے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ اگر سٹارٹ میں تھوڑی بہت فائلیں مائنس میں آ بھی گئی ہیں تو وہ بیچ کے نکل جائیں گے, اور جو بائر ہیں جو یہاں پہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو پرچیز کر لینا چاہیے. رہا یہ کہ نیگیٹیوٹی کے بارے میں جو لوگ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں ان سے میں تھوڑی سی گزارش یہ کروں گا کہ اگر آپ لوکیشن کی بات کرتے ہیں تو آپ ایئرپورٹ سے لے کے کیپٹل سمارٹ سٹی تک جو کہ 15 کلومیٹر 16 کلومیٹر کا گیپ بنتا ہے, اس میں فیصل ٹاؤن فیز 2 کے علاوہ کوئی اور پروجیکٹ نہیں ہے جو ایسی پرائم لوکیشن پہ آتا ہو. اس کے علاوہ ٹھلیا انٹرچینج سے چند کلومیٹر کی مسافت پہ ہے یہ پروجیکٹ. ایئرپورٹ روڈ سے بھی اس پروجیکٹ کی انٹرنس بنتی ہے. اور اگر آپ لینڈ کی بات کریں تو لینڈ ریلیٹیولی بہتر ہے ادر پروجیکٹس جو کہ مین موٹر وے کے اوپر موجود ہیں ان کے مقابلے میں. اگر لینڈ دیکھیں تو لیول لینڈ بہتر ہے, 100% نہیں کہہ سکتے لیکن مور دین 50% لینڈ جو ہے وہ بہت اچھی ہے. اور ڈیولپمنٹ کی اگر آپ بات کریں تو ڈیولپمنٹ کا کام شروع ہے. سائٹ چند روز پہلے ہی ہم لوگوں نے وزٹ کی تھی تو سائٹ کی ڈیولپمنٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ پروجیکٹ کی کامیابی کے لیے یہی 3-4 چیزیں جو ہیں بنیادی طور پہ دیکھی جاتی ہیں. کیا ڈیولپر کے پاس 100% لینڈ موجود ہے, کیا ڈیولپر کے پاس اس کی ملکیت کے علاوہ پوزیشن بھی موجود ہے, کیا ڈیولپر نے وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام شروع کر دیا ہے. اور اس کے بعد
ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا، تھوڑا سا ٹائم دینا پڑے گا ڈیولپر کو، 6 مہینے 1 سال اس کی پروگریس کو جج کرنے کے لیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اندر انویسٹمنٹ کی ہے، آج سے 2 سال بعد وہ لوگ پروفٹ میں رہیں گے، فائدے میں رہیں گے، اور جن لوگوں نے انویسٹمنٹ نہیں کی اور وہ لوگوں کی فیک ویڈیوز یا ایسی ویڈیوز جو اس پروجیکٹ کی نیگیٹیوٹی مارکیٹ میں پھیلا رہے ہیں ان کی باتوں پہ یقین کریں گے، تو 2 یا 3 سال کے بعد وہ یقیناً وہ لوگ جو ہے یہ سوچیں گے کہ ہمیں اس پروجیکٹ کے اندر انویسٹمنٹ کر لینا چاہیے تھی، کیونکہ فیوچر میں جو آگے پروجیکٹ آ رہے ہیں وہ اس پرائسز پہ اور اتنی انسٹالمنٹ پہ کوئی بھی پروجیکٹ فیوچر میں ہمیں آتا ہوا نظر نہیں آتا، خاص طور پہ اس مین لوکیشن کے اوپر۔